کوکب نورانی صاحب ان چ ماں 52 ملکن میں ویو پر ہی جے کوئی دیسو میں یاری یا ماں 52 ملکن میں اڑی یاری نہ دتھی چھو جو ہر بزرگ جی فیض جی خبر ان جو عرس ماں پوندیا ان بزرگ جو فیض کیترو قربان ونجا ان کامل مرشد کے مقام تا جے کروڑن مانن دے دل میں دستگیر جو عشق دینو سبحان اللہ لاڈا تے بھیج دستگیر جو نارو اگ میں ایہ گھر گھر یاریوں کتھے ہویوں جلسہ کتھے ہو یاری نا یہ جے کرے فیض آہے تے مجھے رب را دے سو وارے مرشد جو فیض آ او مرشد محمد عاشق علی شاہ جیلانی جے ساؤتھ افریقہ میں 145 کفر مسلمان کیا سبحان اللہ سبحان اللہ تے جاؤ تڑے تے کہ عاشق چیو نا سبحان اللہ ڈاڑا چیو نا سبحان اللہ شیر ہلے نا سبحان اللہ اکو تو بھیج دستگیر جو نارو مت چین جیلانی جدا تھی ویو یہ چو مدینے میں ترسی پیو ہتھ مت کھڑی بھیج دستگیر جو انہیں نے سخاوت ابھی نے ہو تھکل نارے تھے کون نہ بدھائیں گا سا عظیم قادری ڈاڑے ہاں سوئے عبد الرشید سائیں قبر فقیر ہتھ مت کھڑی بھیج دستگیر جو نارو گل مریر نہ آئے ہو تو اوہ بھی نارا وری تاہاں کے یہاں نہ پلا انہ جا بھی آپ بھئی ہتھ مت کھڑے بھیج دستگیر ڈاڑیا بھیج دستگیر جو نارو جاؤ ہائے ہائے شیر ہلے نا مت چین جیلانی جدا تھی ویو یہ چو مدینے میں ترسی پیو ویو ظاہری میں پنجی چاولا ہے روحانی ترسا کٹھے عجبیا ہے وکیا ماں اساں دے نہارے رہو یہ چو مدینے میں ترسی پیو مرشد عاشق علی شاہ مجا مرشد جو کو عشق وارو نارو بدائے چھکا کرے مدینوں نے کھار جانتے ہاتھ متے کرے بھیج دا ارے مرشد عاشق علی شاہ جیلانی کا بیش ہے رگو قادر چھا چھپر ہو سبن لے سنن دا ویوسایو لہی اڑمیو آ یہ چو مدینے میں ترسی پیو دکن افریقہ تے سان کیائی جتے ڈید سو کر مسلمان کیائی یو شرف مونجے مرشد کے ملیو آپ غلام صلی اللہ قادری یہ چو مدینے میں دجال قادری یہ چو مدینے میں ترسی پیو مت چین جیلان جدا تھی ویو گھروں تھا دعاؤں اویلے سویلے پھلو تھے اساں جو بھلے جے تفیلے گھروں تھا دعاؤں بھلے جے تفیلے پھلو تھے اساں جو مرشد جے تفیلے اساں جو تعظمی ادا حال بیو آ یہ چو مدینے میں ہتھ مت کھڑی بھیج دستگیر
हिकड़ी मुर्शिद आशिक जी करामत बुधो।